ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله له دار في الجنة، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. محترم حضرات، علماء اکرام، معزز شہر واسیوں، محلے واروں، آس پاس جا مہمانان گرامی، الحمدللہ اساں جی ہی گڈجانی اللہ جے گھر جے تعمیر مکمل تھین بعد ان جی افتتاحی تقریب ہے. اللہ جو گھر آباد کرو نے جیسا اللہ تعالی جو رحمتوں، اللہ تعالی جو رضامندو، وہ سب انشاءاللہ حاصل تھی سکے تو ماشاءاللہ. ہر مہینے کے اندر مسجد شریف کی ضرورت بھی ہوئی، یہ کا الحمدللہ پوری تھی رہی ہے. محلے وارن جلا وری خوش نصیبی ہے، شہر وارن جلا، محلے وارن جلا، جو اللہ جو گھر انہوں کے بنائے کرے جنہوں بھی ہوا ہے، جن اللہ جو گھر جو تعمیر میں حصہ ورتو ہے، تعاون کیو ہے، ماشاءاللہ وہ بھی خوش نصیب ہیں. اللہ تعالیٰ انہوں نے جو سعی، انہوں نے یہ محنت قبول فرمائے، انہوں کے انہوں جا اثرات آئے، انہوں جو اجر عظیم عطا فرمائے. وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ، مسجدوں جو مقصد چاہے، مسجدوں اللہ جا گھر رہے. وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ، مسجد کے خاص معروف جی کون ہے؟ اب آئی مجھے مسجد ہے، اب بابا ہی مسجد ہے، دادا ہی مسجد ہے، نن ان المساجد للہ، مسجد اللہ جلائے کیر بٹھا رہا ہے، انہوں کے انجو عجر عظیم عطا تھیے تھو، پر مسجد کے جلائے ٹھا رہا ہے بھئی اللہ جلائے. مسجد جلائے کو پلات وقف کجے تھو، یا مسجد جلائے کا شہد تعمیر کجے تھی، مسجد کے حوالے کجے تھی، وہ مسجد جی ملکیت آئے، وہ انہوں ماروں جے ملکیت وہاں نکری بھئی. ہر مسجد جی شہ اللہ جی شہ آئے، امانت آئے، انہوں کے انہوں جے طریقے سا استعمال کرنے کو ہوں. مسجد جو سامان آئے، مسجد جے اندر جے کے شہیو ہیں، وہ کہیں جو ذاتی شہیو ہاں نہ تھی ہوں، مسجد کے لیے لگا پوئے مسجد جو ہیں، مسجد جی لائٹ آئے، پانی آئے، بغیر سب جے کو بائے، وہ مسجد جی شہ آئے، وہ مسجد جی رہیں دی، مسجد جی شہ امانت آئے، انہوں میں احتیاط کرنے پہنے. وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُو مَا اللَّهِ أَحَدَا، یہ مسجد جو مقصد چاہے، مقصد مسجد چاہے جو یہ آئے
تا اللہ تعالی جی وحدانیت اللہ تعالی جی ہکڑائی وہ ان مسجد جی اندر وہ بلند کئی وجہ اذان اچھے تھی مسجد میں ان میں اللہ جی وحدانیت آئے مسجد میں اذان اچھے تھی جی میں اللہ اکبر اندو آئے اللہ جی ودائی بیان کجے تھی اللہ جی لائے گوائی دی وجہ تھی تا اللہ خان سوائے کیر عبادت جی لائے کونے عبادت صرف اللہ جی ہے مسجد اللہ جی عبادت جی لائے تھا یو آجن تھی عبادت صرف اللہ جو حق کا ہے اللہ خان سوائے لیکن جو حق عبادت جو نہ آئے ہی پیشانی اللہ جی آگیا جو کندی اللہ جی گھر میں اللہ خان سوائے لیکن جی آگیا پیشانی کون جو کندی عبادت کن جی آئے اللہ یا ایوہ الناس عبداللہ اللہ سے قرآن میں فرمائیو اے انسانو اللہ جی عبادت کرو اسی الحمد میں بچوں دائیوں ایاک نعبدو و ایاک نستعین اے اللہ اسی تونجی عبادت کروں تھا بے کنجی عبادت نتا کروں تو کھائیں مدد گروں تھا بے کے کھائیں مدد نتا گروں یہ اسی بار بار نمازوں کے اندر پڑھوں پیا جن میں مقصد جو آئے تو عبادت جو لائے کہ اللہ جی ذات آئے انہیں کھائیں عبادت انہیں جی عبادت کہی آجے اے مدد گرن اللہ جلے لائق آئے انہوں کھائی مدد گری ہوئے یہ تو اسی بار بار اقرار کریں تھا مساجد جی تعمیر جو مقصد مساجد جی آباد کرن جو مقصد وہ یہ ہی آئے کہ انہیں جی اندر اللہ جی وحدانیت اللہ جی حکرائی اللہ جی توحید اے اللہ جی پیارے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم جی محبت اے سنت طریقے سے عمل کرن جو عظم کہو اشہدو انہا محمد الرسول اللہ یہ پڑھنا ہے اذان کی اندر مانگے کی اندر شاہدی دیا تو حضرت محمد اللہ جو رسول آئے پیغمبر آئے خاتم النبیین ہیں تو اللہ تعالیٰ جی وحدانیت ہے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جی رسالت جی کہا ہے یہ دین ہے اللہ جی ہے کرائی حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم جی رسالت انہیں جی محبت انہیں جی سنت عمل انہیں جی طریقے جی اندر کامیابی سمجھن دین نالو انہیں جو آئے یہ دین اسا کی کتاب ملن دو ہے مسجدوں انہیں جی لاتا ہے میری کئی وجہ کیوں کہ اسا نے دین کے حاصل کریں ماشاءاللہ ودیک مکہ تقریر کرنی کون ہے پر آؤں فقط یہ ہی تواقعے کی خوشخبری اہکری خوش نصیبی تے مبارک دیا تو ماشاءاللہ جن مسجد جی تعمیر کیا ہے مبارک بات جا مستحقن جنہیں نے جندر حد ورائیو آئے جے کم تعاون کیو آئے مبارک بات جا مستحقن انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر مساجد جی تعمیر میں مساجد جی آباد کرن میں انہوں نے معلوم جو حصہ آئے جن اللہ تے اہلی قیامت تے ایمان آگے مسلمان جو شانی جو آئے تو اللہ جی گھرن کے تعمیر کن اے اللہ جی گھرن کے آباد کن ایک مسجد کے تھائے ونے چڑے دی اللہ نے مسجد کے تعمیر کرن خواب پوئے انہیں کے آباد کرن جی ذمہ واری اسا مسلمانن جے متھا آئے خصوصا محل وارن تے زیادہ ذمہ داری آئیت تیتی جیکہ ان محل جندر موجود ہیں محل وارا مسجد کے آباد کن جنترو مسجد کے آباد کن دا اللہ انہیں جے گھرن کے آباد کن دو مسجد کے آباد کن دا اللہ انہوں نے روزی کشادی فرمائیں دو مسجد کے آباد کندہ اللہ انہوں نے مشکلات دور فرمائیں دو مسجد کے آباد کندہ اللہ انہوں نے اولاد کے نیک ہیں صالح بنائیں دو عالم ہے حافظ بنائیں دو دوستو مساجد جے کہیں سے احسان جلہ ولی خوش نصیبی آئے انہیں جے اندر قرآن پڑھو ہیں دو پڑھاوے ہیں دو ماشاءاللہ رمضان شریف جو برکت وارو مہنو ساجے متا ساجے افغان آئے اچھی رہیو آئے انہیں رمضان جلہ تیاری اور اللہ جو گھر تعمیر تھی ملیو آئے انہیں رمضان شریف جو رحمتوں مغفرتوں اللہ جی گھر جو رحمتوں سب گھر جی ویندیوں انشاءاللہ آسان پان جی جد و جہد کروں کوشش کرنا سی اللہ کے راضی کرن جی نیت سا اخلاص سا اللہ تعالیٰ سا انکم جو عجر عظیم عطا فرمائیں دو انہیں جی کرے ودیق تقریر کرنی نہ ہے مساجد جی تعمیر بس یہ بدانو آئے تا ان جو مقصد جو یہ آئے تا مساجد کے آباد کرو مسجد آباد ہندی جماعت سا مسجد آباد ہندی نماز سا جماعت سا نماز پڑھنا سی ہکری صفحہ بی صفحہ
آهستي آهستي جيڪا اسان جا دوست نٿا اچن ان کي ترغيب ڏينداسين بابا الله جو گھر ٺهيو آهي اچو الله جي گھر ۾ آرام سان ان کي اطمينان سان صحيح نموني سان ادب و احترام سان ان کي چونداسين الله ان کي هدايت ڏيندو ته اهڙي نموني سان اسان پنهنجا اولاد کي به مسجد جي آباد ڪرڻ جي لاءِ تيار ڪريون نماز لاءِ تيار ڪريون وري ان جي اندر قرآن پاڪ جي ماشاء الله تعليم جو سلسلو به جاري ٿيندو ان جي لاءِ جيڪي اسان جا مسئلا آهن ننڍڙا آهن ننڍڙيون آهن پاڙي ۾ ته اهي به گويا کي قرآن پاڪ جي تعليم جي اندر حصو وٺندا ته يقيناً ان جا اثرات ان جا نتائج ۽ اهڙا اسان کي ملندا جو اسان جو دل اسان جو روح اسان جي دنيا ۽ آخرت جيڪا خوشي واري ٿي ويندي ته مقصد اهو ٻڌائڻ جو آهي تقرير زيادہ لمبي ڪرڻي ناهي اسان جا ٻيا استاد آهن جيڪي تقرير فرمائيندا ٻيا محترم مولانا غلام حسين صاحب جن بھائی بس اهو ئي عرض آهي مسجد جي توهان کي پارت آهي الله جو گھر آهي اسان کي پارت نه ٿيندي ڪو ڪنهن کي غير مسلم ايندا جاءِ تي مسلمانن جو اهو ئي ڪم آهي ان کي الله تعاليٰ کان دعا آهي الله تعاليٰ اسان کي مسجد جي آباد ڪرڻ جي توفيق عطا فرمائي پنهنجي اولاد کي قرآن پاک جي تعليم ڏيارڻ جي توفيق عطا فرمائي وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.